حسین ذکر تیرا پھر میری زبان پا ہے، حسین ذکر تیرا پھر میری زبان پا ہے، دماغ پھر میری مٹی کا آسمان پا ہے، نہ تیری گردِ فضائل ملی نہ وہ پلٹا پرندہ فکرِ بشر کا حسین ذکر تیرا پھر نعرہ صلوات بھیجیے گا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، گھڑی پڑھتے محمد قل ہو اللہ احد، ساتھ میں پڑھتے شان اللہ ہو لم یلد، پڑھتے حسن اور ولام یولد حسین، پڑھتے ولم یا کل لہو کفوان احد، جس گھڑی نعرہ صلوات بھیجیے اللہ حضرات، ایصال ثواب کی مجلس ہے، موت کے عنوان سے چند شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ ایک نعرہ صلوات بھیجیے، ملاحظہ فرمائیں۔ تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے گی ماں، تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے، مصرعہ ثانی دیکھا ذرا، تیری مرضی کے بنا
گھر میں نہیں آئے گی ماں، منزلت زہرا تیری چوکٹ کی بتلا گی ماں، تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے. اور شیر سما سمائے، حضرت شبیر نے پیغام یہ سب کو دیا، تذکرہ حق کا کرو باطل کی ہو جائے گی ماں، تیری مر شیر دیکھا تھا. جی رہا ہوں آج تک میں ایک ہی امید پر، جی رہا ہوں آج میں ایک ہی امید پر، ایک دن دیدارِ مولا مجھ کو کروائے گی ماں، تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے گی ماں. میں غلامِ مرتضیٰ ہوں، منزل اور ہے، میں غلام مرتضیٰ میری منزل اور ہے، دیکھنا جام شہادت لے کے خود آئے گی ماں، تیری مر گھر میں نہیں آئے. اور شیر دیکھا تھا، فاطمہ زہرا کے دروازے سے وابستہ رہو، فاطمہ زہرا کے دروازے سے وابستہ رہو، پھر تمہارے پاس بھی آنے سے گھبرائے گی ماں، اور تیری مر شیر بتا رکھا دیکھ، تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے گی ماں، بے اجازت ہر جگہ جانے کا ٹوٹے گا بھرا، بے اجازت ہر جگہ جانے کا ٹوٹے گا بھرا، فاطمہ زہرا تیری چوکھٹ پہ جب آئے گی ماں، تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے. یہ شعر بھی دیکھا تھا، تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے.
اعتراض فرمائے. اللہ کے نیزہ پر تلاوت کر کے فرق شاہ نے نو کے نیزہ پر کر کے فرق شاہ نے کر دیا ثابت امامت کو نہیں آئے گی ماں تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آ. اور آخری شعر سماعت فرمائیں. جب امام آخری چہرے سے الٹے گا نقاب جب امام آخری چہرے سے الٹے گا نقاب دیکھنا کس کس بشر کے سر پہ منڈرائے تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے. اور مقتدی صلاح فرمائے سر کٹا دیتے ہیں جو حسنین حق کی راہ میں سر کٹا دیتے حسنین حق کی راہ میں اس کو کہتے ہیں شہادت یہ نہ کہلائے گی ماں تیری مرضی کے بنا گھر میں نہیں آئے گی ماں سر کٹا دیتے حسنین حق کی راہ میں اس کو کہتے ہیں شہادت یہ نہ کہلائے گی ماں تیری مرضی کے بنا. سورہ فاتحہ. ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ توحید تلاوت فرما کر مرحوم کی روح کو ثواب پہنچائیں. خبر آئی صغرا جب سبت نبی کی خبر آ اس غم سے پریشان ہوئی شبیر کی جا نانی سے یہ کہنے لگی وہ غم کی ستا فریاد ہے فریاد
دوہائی ہے دوہا فریاد ہے فریاد دوہائی ہے دوہائی پانی بھی سفر میں نہیں جا پاتے ہیں بابا پانی جو میں پیتی ہوں تو یاد آتے ہیں بابا پانی جو میں پیتی ہوں قتل ہوئے سید مظلوم یہ واقعہ صغرا کو نہ مطلق ہوا معلوم روزے پہ نبی کے گئے سب روزے پہ نبی کے گئی سب پرسا دیا شبیر کا رو رو کے نبی پھر گھر میں چلی روتے ہوئے ابن علی پھر گھر میں چلی روتی ہوئی ابن علی لکھا ہے سیاہ پوشت سب شے کے عزادار اور دھوپ سے رستے کی خراشیدہ تھے رخسار اس شان سے گھر میں گئے سب اترتے سغرا کو عجب طرح کے حیرت ہوئی سغرا کو عجب طرح کی حیرت ہوئی بھائی کو نہ خواہر کو نہ ماں کو نہ پھوپھی سب کنبے میں صغرا نے نہ پہچانا کسی کو سب کنبے میں صغرا نے نہ پہچانا کسی کو منہ پھیر کے ان سب کی طرف سے یہ پکاری نانی ادھر آؤ میں تمہارے گئی باری کیوں بال کھلے آئی ہیں یہ بیویاں ساری کیوں اپنے گھروں میں نہیں کرتے ہیں کیوں اپنے گھروں میں نہیں کرتے ہیں وسواس مجھے آتا ہے بابا ہے سفر میں لوگوں کوئی سر ننگے نہ روئے میرے گھر لوگوں کو سر ننگے نہ روئے میرے گھر میں یہ سنتے ہی زینب پہ بڑا حادثہ گزرا منہ کر کے سوئے کر وہ بلا روئی وہ دکھیا بھائی مجھے تم بھی نہیں پہچان کی صغرا صغرا سے کہا پھر میں پھوپھی تیری نہیں صغرا سے کہا پھر میں پھوپھی تیری نہیں کیا حال میری قید کا سن پایا کسی سے صدقے گئی آتی ہے شرم پوپی صدقے گئی آتی ہے تمہیں شرم پوپی سے کیا سن لیا تم نے کہ پری میں سر بازار اس واسطے زینب کی ملاقات سے ہے یار کیا اس لیے کرتی ہو میرے ملنے سے کفنا نہ سکی باپ کو تیرے مجھ کفنا نہ سکی باپ کو تیرے دیکھو آئی ہوں واللہ حسین ابن علی کیا گھر میں جگہ دو گے نہ تم اپنی پھوپھی کیا گھر میں جگہ دو گے نہ تم اپنی پھوپھی کو سر پیٹ کے پھر بانو بے کس یہ پکاری پہچانو نہ پہ
پہچانو میں مادر ہوں تمہاری، کیا دیکھتی ہو گود میں اصغر نہیں باری، کرتے علی اصغر کے ہے گودی میں ہمارے، کرتے علی اصغر کے ہے گودی میں ہمارے، چھاتی سے لگے رہتے ہیں اصغر کے شلو کے، کچھ دودھ کے ہے داغ اور کچھ داغ لہو کے، کچھ دودھ کے ہے داغ اور کچھ داغ لہو کے، سر پیٹ کے بانوں نے یہ سغرا کو پکارا، لو دیکھو سکینہ کا یہ اسباب ہے سارا، کانوں سے گوہر اس کا بھی ظالم نے اتارا، روئی بھی جو بچی تو تماچا اسے مارا، روئی بھی جو بچی تو تماچا اسے مارا، سغرا نے کہا اس گھڑی عباس کہاں، ماں بولی جہاں کٹائے تھے وہاں، سغرا نے کہا اس گھڑی عباس سغرا کو نجب سبتے ہیں۔